وزیر اعلی پنجاب کے نام پر جعلی ٹیلیفونک احکامات کا انکشاف ہوا۔ لاہور پنجاب سروسز اینڈ ایڈمنسٹریشن ڈپارٹمنٹ کی طرف سے تحریری حکم نامہ جاری کیا گیا۔ مراسلے میں افسران کو ملنے والے احکامات کی تصدیق کرنے کی ہدایت کی گئی۔ مزید تفصیلات جان لیتے ہیں حسن رضا سے۔ حسن بتائیے گا، جعلی ٹیلیفونک احکامات کا انکشاف ہوا؟ جی بالکل، ڈپٹی سیکرٹری کیبنٹ سروسز جنرل ایڈمنسٹریشن ڈپارٹمنٹ کی جانب سے یہ لیٹر جاری کیا گیا ہے، جس سے بتایا گیا ہے کہ وزیر اعلیٰ پنجاب اور اعلیٰ افسران کے نام پر جو ہے جعلی ٹیلی فون کر کے جو ہے احکامات دیے جاتے ہیں، جس پر جو ہے متعلقہ افسران فوری طور پر کام کرتے ہیں، اور یہ پورا ایک گروہ دھندا ہے جو یہ کام غیر قانونی اقدامات کر رہے ہیں۔ اس کے لیٹر پہ لکھا گیا ہے کہ وزیر اعلیٰ پنجاب کے نام سے جعلی ٹیلی فون پیغامات کی جو افسران کو جو ہے وہ تصدیق کرنے کی ہدایت بھی کی گئی ہے، اور یہ احکامات دیے گئے ہیں کہ پنجاب کے تمام محکموں کے افسران کو ملنے والے احکامات کی تصدیق ضرور کی جائے کہ یہ کون سا۔ بہت شکریہ حسن رضا آپ کا تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے۔